बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, आज हम यरूशलेम की ज़मीन पर मौजूद हैं और आपको इस सरजमीन के तमाम तारीखी और मुकद्दस मकामात की ज़ियारत करवाएंगे। दोस्तों, यरूशलेम इस रूहे ज़मीन पर वो वाहिद शहर है जिसको तीनों अलहामी मज़हब यानी मसीहत, यहूदियत और मुसलमान इज्जत एहतराम की निगाह से देखते हैं। ये तारीखी शहर अपने अंदर मुख्तलिफ कौमों की तारीख, अरूजो ज़वाल, जंगो जदल और अपने अंदर कई दास्तानें समेटे हुए है, जिसने कुदरत और इंसान के हाथों सिर्फ तकलीफें ही बर्दाश्त की। ये मुकद्दस शहर कई मर्तबा तबाह हुआ और कई मर्तबा आबाद हुआ, लेकिन आज भी यरूशलेम लोगों के दिलों के अंदर एक इनफरादी मुकाम रखता है। ये शहर एक ढलवानी पहाड़ पर वाक़े है जो जज़रैल की सरजमीन से लेकर उकबा तक फैला हुआ है, जो जनूब और मशरक के अलावा पहाड़ी सिलसिले में घिरा हुआ है। तारीख हमें बताती है कि आज तक इस सरजमीन पर कहत नहीं पड़ा, जबकि ये शहर 3000 साल से मौजूद है। इस शहर की वादियों में दूर दूर तक सफेद चूने के पत्थर और संगे मरमर के पहाड़ मौजूद हैं, जो इस शहर को एक पुरकशिश मुकाम बनाते हैं। इस शहर के कई नाम हैं। मुख्तलिफ कौमों ने मुख्तलिफ अदवार में एक अलग अलग नाम से नवाजा। इसका सबसे पुराना नाम जेबूस है। यहूदी किताबों के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस शहर को जिब्रा कहा। बाद में शामिल नामी बादशाह ने 2000 कबल अज़ मसीह में इसका नाम शिलम का इजाफा कर दिया। इस तरह दो ईरानी अल्फाज येरो और शिलम का मुरक्कब ये शहर यरूशलेम के नाम से जाना जाने लगा। इसके अलावा अरबों ने भी इसे सुनहरे शहर का लक़ब दिया, क्योंकि इस जगह जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो सुनहरे रंग के पत्थरों से बने हुए मकान जगमगा उठते हैं। इसी वजह से अरब इस जगह को गोल्डन सिटी के नाम से पुकारते हैं। जबकि इस शहर में रोमियों की हुकूमत आई तो इन्होंने इस जगह को इलिया का नाम दिया, और इस तरह मुसलमान हुक्मरानों ने इस शहर को अल-कुद्दूस का नाम दिया। यहूदुन निसारा ने इसे यरूशलेम के नाम से ही पुकारा और आज तक इसे यरूशलेम के नाम से ही जाना जाता है। इंसानी तारीख में कोई मकाम बैतुल मुक़द्दस से ज्यादा पुराना और कदीम मालूम नहीं होता। अहले किताब के अकायद के मुताबिक इलिया वो सरजमीन है जिसके जरिए से इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। ये वो जगह है जहाँ से सबसे पहले कायनात की तख्लीक हुई, जबकि हदीस के मुताबिक यरूशलेम में सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम या उनके किसी बेटे ने कदम रखा। जैसा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रूहे जमीन पर सबसे पहली मस्जिद जो तामीर की गई वो मस्जिद हराम है, और इसके 40 साल के बाद बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद डाली गई। लेकिन इस वक्त यरूशलेम में इंसानी आबादी नहीं फैली थी। तारीख के मुताबिक इस शहर में सबसे पहले आले साम यानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद आबाद होना शुरू हुई, जो कि 2000 कबल अज़ मसीह की बात है, और इन लोगों को कुनानी कहा जाता है। और इस तरह इस जगह को कदीम तारीख में अर्ज़े कुनान के नाम से लिखा जाता है। 2000 कबल अज़ मसीह में इस जगह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इराक से हिजरत करके पहुंचे और हबरून के मकाम पर रहाइश इख्तियार की, और किताबे मुकद्दस के मुताबिक उस वक़्त का बादशाह शिलम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया। दोस्तों, इस तरह हबरून में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ताकत और कुदरत में बेपनाह इजाफा हो गया। इसी जगह आपकी औलादे परवान चढ़ी और आपने अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा इसी मुकाम पर गुजारा, और इसी जगह वफात पाई। 40 साल बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पड़पोते यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने खुदा वंदे खुदा को अपने ख्वाब में देखा, लिहाजा इन्होंने इसी जगह बैते एल की तामीर करना शुरू की, जो यहूदियों का सबसे मुकद्दस तरीन मकाम था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादें जिनको बनी इसराइल कहा जाता है, वो लोग कुनान छोड़कर मिस्र में हिजरत कर गए।
اور وہاں لمبے عرصے تک فرعونوں کے غلام بنے رہے۔ اسی زمانے میں قوم عمالقہ نے فلسطین اور یروشلم پر قبضہ کر لیا، اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے تو اسے ارض مقدس کا ان سے وعدہ کیا گیا جو بنی اسرائیل کو عطا ہونے والی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں بنی اسرائیل فلسطین میں داخل نہ ہو سکے، لیکن آپ کے بعد آپ کے جانشین حضرت یوشع بن نون کی رہنمائی میں بنی اسرائیل نے قوم عمالقہ سے جنگ لڑی اور بنی اسرائیل کو فتح نصیب ہوئی، اور بنی اسرائیل فلسطین کے نواحی علاقوں میں آباد ہونے لگے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بادشاہ بننے تک بنی اسرائیل ہی اسی سرزمین پر حکمرانی کرتے رہے، لیکن ابھی تک یروشلم کے مرکزی شہر حبرون پر عمالقہ کا قبضہ تھا، لہٰذا حضرت داؤد علیہ السلام نے 2 لاکھ کے لشکر کے ساتھ یروشلم پر حملہ کر دیا اور عمالقہ کو مکمل شکست دے کر یروشلم کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیا، اور یہیں سے یروشلم کی عظیم سیاسی تاریخ کا دور شروع ہوتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یروشلم کے ارد گرد اونچی اونچی دیواریں کھڑی کر دی، بڑے بڑے چشمے نکالے، پتریلی جگہوں پر باغات لگائے اور اس شہر میں عبادت کے لیے ایک ہیکل کی تعمیر کروائی جس میں تابوت سکینہ کو رکھ دیا گیا۔ اسی ہیکل کو حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کروایا، اور اسی جگہ اونچی اور خوبصورت عمارت کی تعمیر کروائی جس میں بڑے بڑے کمرے اور صحن بنائے گئے۔ اسی ہیکل سلیمانی کو مکمل ہونے میں تقریباً 13 سال کا عرصہ لگا۔ اب یروشلم کو بنی اسرائیل کا دارالحکومت کا درجہ دے دیا گیا، شہر میں ہزاروں نہریں نکالی گئی، سڑکوں کو پختہ کیا گیا۔ اسی طرح یروشلم اپنے دور کا ایک خوبصورت اور عظیم تجارتی شہر بن گیا۔ سلیمان علیہ السلام کے عظیم اور شاندار دور حکومت کے بعد بنی اسرائیل آہستہ آہستہ سرکش اور نافرمان ہو گئے۔ ان لوگوں نے الہامی کتاب تورات میں رد و بدل کر دیا، پیغمبروں کو قتل کرنے لگے، مٹی کے بت بنا کر ان کی پوجا کرنا شروع کر دی، سود، زنا، حرام خوریوں اور ہر طرح کے گناہوں میں مبتلا ہو گئے، اور اسی دوران یروشلم پر کئی بارونی طاقتوں نے حملے کیے، اور 1000 والی اسی طویل تاریخ میں یروشلم 17 مرتبہ پوری طرح تباہ ہوا اور دوبارہ آباد ہوتا رہا۔ ان حملوں میں شاہ مصر کا حملہ، اشوری بادشاہ کا حملہ، 1500 قبل از مسیح میں بابل بادشاہ کا حملہ، اور 350 قبل از مسیح میں سکندر اعظم کا حملہ۔ دوستو، سن 70 عیسوی میں رومیوں کا حملہ، یہ تمام حملے سب سے زیادہ تباہ کن اور خوفناک حملے تھے۔ ان میں رومیوں کا حملہ سب سے خطرناک تھا، جس میں ہیکل سلیمانی مکمل طور پر تباہ ہو گیا، تورات کے تمام نسخے جلا کر راکھ بنا دیے گئے، اسرائیلی عورتوں کو غلام بنا لیا گیا، یہودیوں کے تمام مال و اسباب کو لوٹ لیا گیا، پورا یروشلم شہر جس میں خوبصورت محلات اور نہریں باغات تھے ان سب کو پتھر کا ڈھیر بنا دیا گیا۔ اس حملے کے بعد یروشلم تقریباً 5 صدیوں تک بازنطینیہ سلطنت یعنی عیسائی حکومت کا حصہ رہا، اور پھر 5ویں صدی عیسوی میں اسلام کی آمد ہوتی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے 5ویں سال سفر معراج پر تشریف لے گئے۔ اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام سے بیت المقدس پہنچے۔ تمام انبیاء کرام یعنی کہ 1,24,000 انبیاء کرام کی امامت کروائی، اور پھر اسی مقام سے براق پر سوار ہو کر 7 آسمانوں کے سفر پر روانہ ہوئے۔ اس طرح خانہ کعبہ مسجد نبوی کے ساتھ بیت المقدس کو اسلام کی اہم ترین مقام ہونے کا درجہ حاصل ہوا۔ 16ویں صدی یعنی کہ 236 عیسوی میں عمر بن خطاب کی خلافت نے یروشلم کو یہود النصارہ کے ہاتھوں سے فتح کیا، اور یروشلم اسلامی سلطنت کا حصہ بن گیا۔ 86 ہجری میں اموی خلیفہ عمر بن مروان نے مسجد اقصی کی تعمیر کروائی، اور خلیفہ عباس نے اس کی مرمت کروائی۔ مسلمانوں کے یروشلم فتح کرنے کے بعد عرب قبائل اس جگہ آ کر سکونت اختیار کرنے لگے۔ کچھ عرصے کے بعد یہ تمام علاقہ عرب لوگوں سے بھر گیا،
بنو عباس کی خلافت تک یروشلم اسلامی سلطنت کا حصہ رہا، لیکن جیسے ہی خلافت کمزور پڑنے لگی تو 1099 عیسوی میں یروشلم کو یہودیوں نے مسلمانوں کے ہاتھوں سے فتح کر لیا۔ تقریباً 88 سال تک اس جگہ صلیبیوں کی حکومت رہی اور آخر کار قبلہ اول کی آزادی کے لیے 16 جنگیں لڑی گئی اور آخر کار 17ویں جنگ میں صلاح الدین ایوبی نے یہودیوں کو شکست دی اور یروشلم کو دوبارہ آزاد کروا لیا۔ صلاح الدین ایوبی کے بعد تقریباً 700 سال تک یہ شہر مسلمانوں کے قبضے میں رہا، جہاں ترک لوگوں نے اس شہر کو خوب ترقی دی۔ وہیں یہود النصارہ کے لیے ہمیشہ کے لیے دروازے کھلے رہے۔ یہ یروشلم میں سب سے لمبے عرصے والا امن و امان والا دور تھا۔ سن 1917 میں عثمانی سلطنت کے خاتمے کے بعد یروشلم دوبارہ فتنہ فساد کا مرکز بن گیا۔ 1948 میں امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے مل کر فلسطین کی پاک سرزمین پر صہیونی سلطنت قائم کی اور یہودیوں نے اس جگہ اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا۔ کئی عرب ممالک اسرائیل کے خاتمے کے لیے جنگ میں کود پڑے، لیکن یورپی ممالک کی مدد سے عرب ممالک کو اسرائیل نے شکست دے دی۔ اس جنگ کے بعد اسرائیل نے بیت المقدس سمیت فلسطین کے کئی مشرقی علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ صرف یہی نہیں، اسرائیل آہستہ آہستہ فلسطین کے کئی اسلامی علاقوں پر قبضہ کرتا جا رہا ہے، جو آج تک جاری ہے۔ دوستو، فلسطین کے لوگوں کا غم تمام امت مسلمہ کا غم ہے اور فلسطین کا مسئلہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ حدیث کے مطابق قرب قیامت یروشلم جنگوں کا مرکز رہے گا اور وہاں اسلام کا غلبہ